بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و علی محمد السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ روحانی رہنمائی اور روحانی علاج کے سلسلے کا پروگرام لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو ہر قسم کے حسد بغض سے محفوظ رکھے. آج ہم آپ کو یرکان کی بیماری جو پیلیا بھی کہتے ہیں یا پیلا یرکان کہتے ہیں اس کی بیماری جو یرکان کی بیماری ہے اس کا روحانی علاج آپ کو بتائیں گے. تو اگر کسی کو یرکان ہو جائے یرکان کی بیماری میں اس تکلیف میں مبتلا ہو جائے تو اس کو یہ چاہیے کہ روزانہ سورہ بینا پڑھیں گے اس کے اول آخر درود پاک ضرور پڑھیں گے اور اپنے اوپر دم کریں گے. ایک دفعہ پھر بتائے دیتا ہوں سورہ بینا روزانہ ایک مرتبہ پڑھیں گے اس کے اول آخر درود پاک پڑھیں گے اور اپنے سینے کے اوپر پھونک لیں گے. یہ عمل آپ 21 دن کریں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ دیکھیں گے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ اس موذی مرض سے آپ کو نجات دیتے ہیں. آپ ایک عمل چھوٹا سا اور بھی ساتھ ملا لیں کہ یہی سورہ یا اس کا نقش یا تو یہ سورہ بینا صاف کاغذ پہ لکھ کے یا اس کا نقش لکھ کے تو وہ آپ نے اپنے گلے میں پہننا ہے یا اپنے دائیں بازو پہ باندھنا ہے. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائیں گے. اور میری دعائیں بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ایسے موذی مرض جو ہیں وہ ہم سب سے دور رکھیں اور شفا عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں. اگلے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.